अच्छा, एक और क्वेश्चन है डॉक्टर साहिबा कि पब्लिक में या लोगों की मौजूदगी में बच्चों के साथ कैसे डील करें ना, मुख्तलिफ जो रवैये आ रहे होते हैं बच्चों के साथ, तो वो उसमें क्या हमारा तरीकाकार होना चाहिए? कुछ भी नहीं, अगर आपका बच्चा कोई भी ऐसा बिहेवियर देता है कि पब्लिक में कोई भी पसंद नहीं करता, तो आप अपने बच्चे को बता दें कि ये बिहेवियर ठीक नहीं है, जैसे बाकी लोग भी बता रहे होते हैं अपने बच्चों को। और अगर आपको लगता है कि आप ही सिर्फ एम्बेरस हो रहे हैं, बाकी किसी को मसला नहीं हो रहा, तो फिर आप अपने आप को सेटल करें। सिंपल सी ये चीज़ होती है ना। बच्चे जो होते हैं ना, वो यही देख रहे होते हैं कि हम कितना प्रेशर ले रहे हैं, और उसके मुताबिक फिर उस बिहेवियर को देते हैं। तो क्या करेगा बच्चा? रोएगा, कैंडी मांगेगा। आप समझते हैं कि उसे कैंडी नहीं देनी, तो कहते नहीं बेटा कैंडी नहीं मिलेगी। आप देखिए अंग्रेज़ों को मैं ऐसे ही देखती हूँ, बच्चा रोता रोता पीछे आ रहा है और वो आराम से चलते जा रहे हैं, और वो कह रहे हैं स्वीट हार्ट कम अलोंग, वी आर नॉट गेटिंग इट, आई हैव टोल्ड यू, और बस आगे से अपनी बातें करते हुए निकल जाते हैं। और बच्चा पीछे रोता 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 जा रहा होता है। और अगर कोई और पूछे तो वो कहते हैं आई जस्ट डोंट वांट देम टू हैव कैंडी। हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम खुद वैसे भी कॉन्शियस होते हैं अपने ड्रेस कोड की वजह से, अपने मुसलमान होने की वजह से। फिर दूसरा क्या होता है कि हमारी बॉडी लैंग्वेज बहुत डिफ़िकल्ट और टफ हो जाती है। तो बस उसको ठीक रख लें। 2 सवालों के जवाब तो मुझे ये मदर्स ने कर लिए, मुझे मिल गए। एक ये सवाल है कि मेरा बेटा 9 साल का है। पहले तो माशाल्लाह से सारे काम बड़े टाइम से करता था। अब हर बात पे वो मुझे कहता है वेट। अगर मैं उसको बुला रही हूँ तो वो 2 मिनट 3 मिनट के बाद आएगा। साथ में अगर वो आ रहा है ना, तो अगर उसको कोई चीज नजर आ रही है, वो अपना काम करता हुआ आएगा। वो अपना काम पहले करेगा, मेरे पास वो बाद में आएगा। करेगा वो जरूर, लेकिन वो लेट करेगा। अगर मैं उसको कहती हूँ नमाज पढ़ लो, तो वो आगे से कहता है पढ़ूंगा, लेकिन वो अपने बीच में काम ले आता है, मैं ये कर लूं, मैं वो कर लूं। तो अगर वो जा भी रहा है ना, अगर वो चला भी गया मेरे बार बार कहने पे वुजू करने के लिए, तो उसके बीच में भी अपने भाई के साथ खेलता हुआ जाएगा। वॉशरूम में जाएगा तो वुजू तो करेगा, लेकिन साथ साथ पानी भी वेस्ट, कभी कुछ ना कुछ करने लग जाएगा। तो वेट वेट का जो वर्ड है ना, वो बहुत ज्यादा यूज करने लग गया है। तो इस बारे में मुझे बता दें। और अपने छोटे भाई के पे भी ना बहुत ज्यादा वो करने लग गया, क्या कहते हैं उसको, कि ये जैसे मैं उसको कोई काम कहूँ तो वो आगे से उसको कहता है ये कर दो, वो कर दो, वो कर दो, वो कर दो। पहली बात तो ये कि वो अब टीनेज की तरफ जा रहा है, तो बहुत से बच्चे जो हैं उनके बिहेवियर चेंज होना शुरू हो जाते हैं। एक तो ये बात नज़र आ रही है। दूसरा, आपने जो आखिरी बात की है ना, बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जिस तरह आप उसे कहती हैं ये कर दो, ये कर दो, ये कर दो, वो भी छोटे भाई को उसी तरह से अब कहता है। तो आपको ये देखना है कि क्या आप उसे एक्सेसिव इंस्ट्रक्शंस तो नहीं दे रही होती। और इसको चेक करने का बहुत आसान तरीका ये होता है कि आप किसी टाइम पे ना, जब आप जैसे एक दिन में कोई भी आप काम कर रही हैं बच्चों के साथ, जनरल आपकी चल रही हैं, आप अपने फ़ोन का ना रिकॉर्डर को प्रेस कर दें और फिर बाद में ना सुने कि मैं अपने बच्चे के साथ किस तरह से बात करती हूँ या मैं कितनी इंस्ट्रक्शन देती हूँ, और फिर उन इंस्ट्रक्शन में से सॉर्ट आउट करें। फिर बच्चों के साथ भी बैठ के बात करें, यानी उनको पता होना चाहिए कौन सी इंस्ट्रक्शन जो इमरजेंसी वाली है और कौन सी इंस्ट्रक्शन जो है वो वेट कर सकती है। अगर आपने खुद ही ये नहीं किया, और एक इंस्ट्रक्शन पे दूसरी इंस्ट्रक्शन पे तीसरी इंस्ट्रक्शन, और फिर बच्चे को भी नहीं आपने सिखाया कि किस चीज़ को फ़ौरन करना है और किस काम को आप थोड़ी देर बाद भी कर सकते हैं, तो फिर ज़ाहिर है बच्चा जो होगा ना वो इस बिहेवियर में चला जाएगा। तो आप पहले इन चीज़ों को ठीक करें, फिर देखें। प्लस ये कि उसको स्किल सिखाएं, स्किल सेट दें कि वो कोई भी काम करना है तो उसको कैसे करना होता है। और उसकी फ़िज़िकल एक्टिविटी बढ़ाएं, ताकि ये कि ये जो उसके अंदर सुस्ती का अगर रवैया आ रहा है तो वो आहिस्ता आहिस्ता ठीक होना शुरू हो जाए। कुरान के लिए तो मैं हमेशा ये कहती हूँ, इस एज में आकर हम बड़ी तसल्ली में होते हैं कि हमने अपने बच्चे को कुरान पढ़ाया है और अब बच्चा इंशाल्लाह ठीक रहेगा। तो ज़्यादातर बच्चे इस एज में आके फिर कुरान से भी और नमाज से भी ड्रिफ्ट होना शुरू हो जाते हैं। और उसका बहुत जो इम्पॉर्टेंट तरीका है वो ये कि उनके लिए उनके लेवल की कोई कुरान क्लास होनी चाहिए जिसमें बच्चे सीखें, और दे कैन आस्क क्वेश्चन, दे कैन लर्न एट देयर ओन पेस, और वो दीन की ओनरशिप लेकर आए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर कमल कैसर साहिबा। यहाँ पर आपने एज अप्रोप्रिएट कुरान की जिक्र किया, तो मैं अपने तमाम मेंबरान, क्योंकि बहुत सारे लोग आज प्राइवेटली इस ग्रुप को ज्वाइन करके सेशन ले रहे हैं, तो हमारे जो कुरान स्टडी सर्कल जर्मनी का ग्रुप है, इसका एक झेली बच्चों का भी ग्रुप हमने डिज़ाइन किया है, जो एवरी सेकेंड वीक जो है ना बच्चों की क्लास कंडक्ट करते हैं, और बड़े ही उनके लेवल पर अंडर 10 जो है ना, वो 10 साल से छोटे बच्चे उसमें शामिल हैं। तो हम बच्चों के नफ्सियात को, बच्चों की अंडरस्टैंडिंग को जहन में रखते हुए उनके लिए प्रोग्राम जो है ना वो डिज़ाइन करते हैं।
Thank you so much for such an informative session. पहले तो एंड ये पूछना था कि मेरे माशाल्लाह 4 बच्चे हैं और अभी ही हम यहाँ मूव हुए हैं, 6 महीने हुए, तो इतना वो वेस्टर्न कल्चर वाला सीन नहीं है. बट द सीन इज दैट कि जो मेरा थर्ड वाला है वो बहुत जिद करता है. देखा जाए तो सारों को मैंने ही परवरिश की है. मैं उसे जब भी कहूँ कि बेटा आईपैड रख दो, वो यूट्यूब नहीं देखता है, वो दोस्तों के. हाँ, तो मैं ये कह रही थी कि वो स्क्रीन टाइम जो है ना वो कम करने को तैयार ही नहीं है, और जब मैं बोलती हूँ तो बहुत ज्यादा ओवर रिएक्ट करता है, जिद करता है, चिल्लाना शुरू कर देता है. मैं कूल एंड कंपोस्ट भी रहना चाहती हूँ, फिर किसी दिन, एक दिन, महीने, 1.5 महीने में मेरी बस हो जाती है, फिर मेरी उससे लड़ाई हो जाती है, पर आखिर में मैं ही उसको प्यार से समझाती हूँ, क्योंकि मुझे इन चीज़ों का थोड़ा आइडिया है कि आपको बच्चों को गुस्से से कुछ नहीं होता. बट स्टिल मतलब मेरी समझ नहीं आता कि मैं उससे ये आदत कैसे ख़त्म करवाऊँ. बच्चे जो है ना वो सब डिफरेंट ही होते हैं, और कोई एक बच्चा जो होता है वो ज़्यादा डिफरेंट होता है. तो एक तो ये कि जनरल रूल कुछ रखते हैं कि भाई किस किस टाइम पे कौन कितनी कितनी देर के लिए स्क्रीन पे बैठ सकता है. दूसरा ये कि जब आपने उसको वीन ऑफ करना है उससे, तो आपने कम से कम आधा घंटा पहले उसको एक प्रेपरेटरी मैसेज देना है, और उसके बाद आपने उससे ले लेना है, और उसके बाद आपके पास कोई ऐसी एक्टिविटी होनी चाहिए जो वो इन्जॉय करे. यानी अगर आपको लगता है कि वो बहुत ज़्यादा स्क्रीन के साथ हुक्ड है और उससे फिर अनहुक होना उसको मुश्किल लगता है, तो अगर आपने स्क्रीन टाइम के फ़ौरन बाद पढ़ाई रखी होगी तो वो और तंग होगा. यानी पढ़ाई कराने के बाद एक तो स्क्रीन दें. दूसरा ये कि स्क्रीन से ऑफ होने के बाद मे बी कोई फ़िज़िकल एक्टिविटी हो या कोई और ऐसी एक्टिविटी हो जिसमें सारी फैमिली हो और उसको उसमें इंगेज होना पड़े, तो इससे उसको जो है ना फ़र्क पड़ेगा. दूसरा, एक दफ़ा बैठ कर ना उससे बहुत लॉजिकल तरीके से बात कर लें और उसको बताएं कि आप उसका ये बिहेवियर आपको बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहे हैं, और वो इसलिए अफेक्ट कर रहा है कि ये बिहेवियर इन द लॉन्ग रन प्रॉब्लमेटिक है. और फिर वहाँ पर आप उससे बताएं कि जब आप उसे ये टाइम देती हैं तो आप एक्सपेक्ट करती हैं कि उस टाइम पे वो इससे अपने आप को डिटैच करे और वो आपको दे दे. और साथ आप उसे रीअश्योर भी करती हैं कि देखो आपको कल फिर इसी टाइम पे या जितने दिन बाद भी आपने कोई टाइम रखा है ये आपको मिल जाएगा. अगर वो आगे से कोई जिरा करता है कि मेरे दोस्तों को भी मिलता है, आप आराम से उसकी सारी बात सुन लें और आप कहें कि आई डू अंडरस्टैंड, आपका बहुत दिल चाहता है लेकिन अभी मेरे लिए आपको देना पॉसिबल नहीं है. जब मुझे लगेगा कि आपके रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर्स हैं और आप अपना टाइम मैनेज कर सकते हैं, सारी चीज़ों को देख सकते हैं, तो फिर मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर दे दूँगी. ठीक है, तो ये आप इस तरह से करके उसको आगे की तरफ लेकर जाते हैं. एक सवाल है डॉक्टर साहिबा, यहाँ पर किसी मदर ने किया है कि बच्चे जो है ना कार्टून या मोबाइल देखे बगैर खाना नहीं खाते, इसका क्या करें? ये सवाल गलत है. सवाल ये है कि हम बच्चों को मोबाइल के साथ कार्टून लगाकर खाना खिलाते हैं, तो हम अपना क्या करें? इसका क्या करें? तो आप ना करें ना ऐसे काम. आप क्यों बच्चों को इतनी डेस्परेट हैं कि बच्चा जो है खाना खा ले, मतलब वो बच्चा हेल्दी होने के बजाय मोटापे की तरफ चला जाए. आपने खुद गलत काम किया है, तो फिर आप छुड़वाएं. जैसे नशे को छुड़वाया जाता है, आपको ऐसे ही उसको छुड़वाना पड़ेगा. जज़ाकल्लाह खैर, बहुत अच्छा सेशन था. और मेरा ये सवाल है डॉक्टर साहिबा से कि मेरा बेटा 4 साल का है और मैं देखती हूँ कि वो पार्क के अंदर कुछ एक्स्ट्रा इमोशनल हो जाता है. लाइक कुछ बच्चे उसकी चीज़ों को बड़ी आसानी से उससे ले लेते हैं और फिर वो उनसे छीनता नहीं है, उनसे लेगा नहीं. मैं दूर खड़ी रह के देखती रहती हूँ. मैं कोशिश करती हूँ कि ये खुद अकेला डील करे, लेकिन नहीं कर पाता. वो मुझे ढूंढ रहा होता है कि मेरी मामा आए और मुझे प्रोटेक्ट करें. और फिर मैं मुश्किल से जाती हूँ उसके पास, बहुत टाइम गुजर जाए, वो नहीं कर पाता. फिर मैं जाती हूँ, मैं कहती हूँ क्या हुआ? बोलेगा मामा मेरी साइकिल लेके दो, या मामा ये बच्चा मेरी चीज़ नहीं दे रहा, या कोई बच्चा उसको मार जाएगा या धक्का दे जाएगा. तो वो आगे से खुद को प्रोटेक्ट नहीं कर पाता. तो मुझे समझ नहीं आती कि मैं उसको कैसे गाइड करूँ. कभी मुझे लगता है शायद बड़ा होगा तो ठीक हो जाएगा, लेकिन मैं थोड़ा उसके लिए इस मामले में परेशान होती हूँ कि अकेले मुश्किल होता है इस तरह से सर्वाइव करना. देखिए, बात ये कि ये अभी बहुत छोटा बच्चा है. 4 साल का बच्चा बहुत छोटा है जिसको आप अपने ओन पे कह रही हैं कि वो सब चीज़ों से डील करे. हो सकता है कोई 4 साल का बच्चा ऐसा भी आपको नज़र आया हो जो अपने ओन पे ये कर लेता है, लेकिन आपका बच्चा नहीं कर पा रहा, तो आपको उसको प्रॉपर सपोर्ट देनी चाहिए. यू शुड बी देयर विद हिम, और आप वहाँ पर उसके लिए खड़ी रहें ताकि उसको प्रोटेक्शन की फीलिंग आए. पहला काम तो ये है. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आप घर में ना उसके साथ रोल प्लेस करते हैं
یعنی آپ وہ بچہ بن جاتے ہیں جو بلی کر رہا ہے یا کوئی پریشر ڈال رہا ہے، اور آپ پھر اپنے بچے کو کہتے ہیں کہ اب تم اس سے ڈیل کرو، یا آپ اپنے بچے کو کہتے ہیں کہ میں تم بن جاتی ہوں اور آپ بیٹا وہ بچہ بن جاؤ جو بلی کرتا ہے. تو آپ نا رول ریورسلز اور اس طرح کر کر کے نا ڈفرینٹ سچویشنز کو پلے کرتے ہیں. پھر یہ کہ جب آپ اس کے بعد پارک جاتے ہیں تو آپ اپنے بیٹے کے ساتھ کھڑی رہتی ہیں اینڈ یو لیٹ ہم ڈیل ود اٹ جیسے آپ نے رول پلے کیا تھا، اور آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا بچہ اس میں سے کتنی چیزیں اپلائی کر پاتا ہے. دوسرا یہ کہ اگر آپ کا بچہ چیزیں نہیں ہینڈل کر سکتا، نہیں روک سکتا، تو آپ اسے یہ بھی سکھاتے ہیں کہ آپ بہت زیادہ چیزیں اپنے ساتھ لے کر بھی نہ جاؤ، بیئر منیمم لے کر جاؤ جن کو آپ سیو کر سکتے ہو، ہینڈل کر سکتے ہو. اس کو پراپر وکیبلری سکھاتے ہیں اور بلیز سے ڈیل کرنا سکھاتے ہیں. تو اس میں رول پلیز کا بہت امپورٹنٹ ایک ایریا ہوتا ہے جس کے ذریعے آپ اپنے بچے کو کانفیڈنس دیتے ہیں، اور اس کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر کبھی آپ اکیلے ہو گئے اور کوئی بھی ارد گرد نہیں ہے تو ہاؤ یو کین کال سم اتھارٹیز. ان کو مطلب یہ کانفیڈنس ہو کہ جب بھی ان کو کوئی مسئلہ ہوگا ادھر یو آر دیئر اور دے کین اپروچ سم ایڈلٹ. میں نے ایک تو یہ آپ سے کہ سم ٹائمز نا ہوتا یہ کہ ایک تو میں نے اسکرین ایڈکشن کے بارے میں پوچھنا تھا. اٹ واز مائی فالٹ، لیکن اب ڈیولپ ہو گئی ہے. مجھے خود ایموشنل ریگولیشنس کے بارے میں نہیں پتا تھا، مجھے خود نہیں پتا تھا کہ میرے کہ ADHD برینس جو ہے نا وہ زیادہ پرون ہوتے ہیں اباؤٹ ایڈکشنس. لیکن اب اگر ڈیولپ ہو گئی ہو تو پھر بچوں کے اندر اسکرین ایڈکشنس کیسے ختم کرنی چاہیے؟ اسپیشلی اگر جیسے میری بچی 8 سال کی ہے، آئی ایم ٹرائنگ مائی لیول بیسٹ کہ میری دوسرے بچے کے اندر نہ ہو. دوسری بات یہ تھی کہ اچھا ایک بات میں آپ کو بتا دوں، کانٹینٹ کا کوئی ایشو نہیں ہے اور سوشل میڈیا کا کوئی ایشو نہیں ہے، کیونکہ کانٹینٹ ہمیشہ میں نے اس کو اپنی پسند کا ہی نکال کے دیا ہے، اس کے علاوہ نہیں کچھ واچ کرتی، اور نہ ہی سوشل میڈیا پہ کچھ لگا ہوتا ہے مین اسکرین کے اوپر ہماری جو ہے نا اس کے اوپر لگا ہوتا ہے. تو یہ والے کنسرنس نہیں ہے میرے، صرف یہ ہے کہ ٹائم جو ہے نا وہ ٹیکس ٹو مچ ٹائم ان مائی اوپینین. جی میں آپ کو یہی بات کہنے لگی تھی کہ شروع میں کانٹینٹ کا مسئلہ نہیں ہوتا، شروع میں مسئلہ ٹائمنگ کا ہوتا ہے، اور جو ٹائمنگ زیادہ ہوتی ہے اسی سے اسکرین ایڈکشن شروع ہو جاتی ہے اور کنٹینٹ بعد میں آتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پورن ایڈکشن جو لوگوں کو ہوتی ہے تو وہ پہلی دفعہ میں جا کے پورن نہیں دیکھتے، وہ پہلے اسکرین سے ایڈکٹ ہوتے ہیں. جب اسکرین سے ایڈکٹ ہوتے ہیں تو پھر گھومتے پھرتے ادھر جاتے ادھر جاتے وہ اس طرح پہنچتے ہیں. ابھی وہ 8 سال کی ہے اور ابھی وہ صرف اسکرین سے ایڈکٹیڈ ہوئی ہے، جو کہ بہت خطرے کی الارمنگ مطلب ریڈ فلیگ ہے بہت بڑا. آگے جا کے کیا ہوگا؟ آگے جا کے سارے انسٹا کے اکاؤنٹس بنائیں گی، اسے آگے کیا ہوگا؟ اسے آگے پھر وہ سوشل میڈیا اور اس کے سارے چیلنجز شروع ہو جائیں گے. تو آپ کو آہستہ آہستہ اس کا ٹائم کم کرنا ہوگا. جیسے آپ 15 منٹس 20 منٹس کم کریں گی، پلس اس کو کوئی ہیلدی ایکٹیویٹیز دیں گی ان کمپیریزن. یعنی بولیں گی نہیں آپ کہ اس کی بجائے یہ کرو، لیکن وہ دوسری ایکٹیویٹیز اتنی فن ایکٹیویٹیز ہوں، چاہے سائیکلنگ ہے یا باہر کہیں پارک میں جانا ہے. آپ کو اس کے لیے پھر اب ایفرٹ کرنی پڑے گی، آپ کو اپنے ٹائم میں سے کچھ ٹائم نکال کر اس کو وقت دینا پڑے گا. کوئی بورڈ گیمز انٹروڈیوس کرنی پڑیں گی، کوئی ان کو ٹائم ان کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. جب آپ وہ کرنا شروع کریں گے تو پھر یہ جو اسکرین ٹائم ہے نا وہ کم ہوگا، اور پھر آہستہ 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 آپ اسکرین کو غائب کریں گی. جی میں نے یہ پوچھنا تھا کہ کچھ چیزیں نا کچھ بیڈ ہیبٹس ہوتی ہیں جو کہ بچوں کے کوپنگ میکینزمز ہوتے ہیں. مجھے پہلے اس بارے میں خود بھی اندازہ نہیں تھا، لیکن اب جب سے میں نے ADHD یا نیورو ڈائیورجنس کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تو مجھے آئیڈیا ہوا ہے. جیسے نیل بائٹنگ ہے، تو بچے جو ہے نا سم ٹائمز دے ڈو دیٹ ایز ٹو ریگولیٹ دیم سیلوز. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب اس طرح کی اگر کوئی بیڈ ہیبٹ ہے، میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کر کے دیکھنی ہے، لیکن دس از ناٹ گوئنگ اوے. تو اس کے لیے مجھے کوئی چیز سجیسٹ کر دیں میم اگر آپ کر سکیں، کہ بہت ساری بیڈ ہیبٹ میکینزمس کے طور پہ ہوتی ہیں. ایکچولی آئی ڈونٹ اگری ود دیٹ کہ بیڈ ہیبٹس کوپنگ میکینزم کے لیے ٹھیک ہے. نیورو ڈائیورجنٹ بچے بھی جو ہیں آپ ان کو صحیح ہیبٹ سکھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی بات یہ ہوتی ہے کہ اگر وہ نیل بائٹنگ کرتے ہیں تو آپ ان کو اس کی بجائے کوئی ایک ہیلدی طریقہ بتا سکتے ہیں کہ وہ اسٹروکس کیسے یوز کریں، وہ اسٹریس کو اپنے کیسے مینیج کریں، وہ بہت سارے اور کام کیسے کریں. اور اب آج کل تو ایگزیکٹو فنکشنز کے اوپر اتنا کام ہے. آج میں ایک کورس بھی کروا رہی ہوں، پیرنٹنگ ہائپر ایکٹیو چلڈرن، اور اس کے لیے میں بہت جگہوں سے پڑھ رہی ہوں. یہی چیز ہے، اگر آپ ہائپر ایکٹیویٹی کو صحیح مینیج نہیں کرتے تو وہ بچے جو ہوتے ہیں وہ آگے جا کر ADHD کی طرف چلے جاتے ہیں. تو اس میں بھی یہی بتایا گیا کہ اگر آپ بچوں کے اسکل بلڈنگ صحیح طرح سے کرواتے ہیں تو بچے بہت ساری بیڈ ہیبٹس کو اڈاپٹ نہیں کرتے. تو یہ کہیں پر بھی نہیں ہے کہ جی بچے کی اگر کوئی بیڈ ہیبٹ ہے تو کیونکہ وہ نیورو ڈائیورجنٹ ہے یا ADHD کا ہے تو اس کو آپ ایکسیپٹنس دے دیں.
آپ نے طریقے سیکھنے ہوتے ہیں کہ آپ اس کو اس میں سے کیسے نکالتے ہیں. لاسٹ ٹائم میں نے آپ سے یہ اپنی بیٹی سے ہی کنسرن میں نے کوشچن کیا تھا کہ جب وہ انہوں نے حجاب ہم نے ان سے کہا لینا اسٹارٹ کریں تو انہوں نے لیا، اور جب وہ اسکول گئیں تو جب میں نے ان سے بات کری کہ انہوں نے کہا کہ مجھے ابھی نہیں کرنا، میں بعد میں کروں گی. تو جب آپ نے مجھے کہا کہ سب سے پہلے آپ ان کو موڈسٹ ڈریسنگ کروائیں، تو الحمدللہ ہم سب لوگ موڈسٹ ڈریسنگ کرتے ہیں. جب میں نے ان سے بیٹھ کے بات کی تو انہوں نے کہا کہ جب وہ اسکول اپنا پورا کور کر کے گئیں ہیڈ اسکارف، تو وہاں پہ ان کو کسی بچوں نے بولا کہ آپ اچھی نہیں لگ رہی. تو ایموشنلی وہ ان کا اتنا اسپرٹ ہائی تھا، مطلب ایک دم سے ان کا مورال ڈاؤن ہو گیا. انہوں نے کہا کہ نہیں اب مجھے نہیں کرنا. تو یہ ہمیں ان سے پتہ چلا، پھر ہم نے کہا ٹھیک ہے آپ تھوڑا ٹائم لے لیں، پھر آپ بعد میں کریے گا. اور دوسرا میرا یہ ایک ہے اسی سے آج سے کہ جیسے ابھی ہمارے یہاں پہ سمر چل رہا ہے تو ہم لوگ ٹریول کرتے ہیں، باہر جانا ہوتا ہے، بل بورڈس، چھوٹے بچے جو ینگ بچے ہیں وہ جب ان کی بل بورڈ پہ نظر پڑتی ہے وہ تو ایسے کچھ ان کی ڈریسنگ ہوتی ہے کہ وہ ان سے امیجز چپک جاتے ہیں اور وہ نکل نہیں پا رہے ہوتے. میں اور میرے ہسبینڈ ہم کافی بچوں کو سمجھاتے بھی ہیں، مگر بڑے بچے تو سمجھ جاتے ہیں، چھوٹے بچے نا بار بار وہی سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو ایسے نہیں کرتے، یہ ایسے کیوں کپڑے پہنتے ہیں. اور تو ہم یہاں رہ رہے ہیں مگر وہ چیز ان کو نا بھی اتنی زیادہ بادر کر رہی ہے. اور ہمیں مطلب یہ حکمت سے بات کرنی ہے کیونکہ ہمیں ان دا اینڈ بہت اگریسو ہو جاتے ہیں کہ کس طرح سے ان کو ہینڈل کریں سچویشن کو. پلیز اس کے اوپر رہنمائی فرما دیں. بیٹی کی جو آپ نے بات کی ہے نا، تو آپ ایک سٹیپ آگے بھی جا سکتی ہیں. جب اس نے کہا کہ بھی مجھے میرے فرینڈس کہتے ہیں کہ یو ڈونٹ لک نائس، تو آپ اس کی سیلف اسٹیم پہ کام کریں اور باڈی شیمنگ اور ان سارے ایریاز پہ کام کریں تاکہ یہ کہ اس کے اندر کانفیڈنس ہو اباؤٹ ہر اون پرسنالٹی. دوسری جو آپ نے بات کی کہ بل بورڈز اور یہ، اب دیکھیں یہ تو اب ہر طرف ہے. پاکستان میں بھی اس طرح نہیں ہے لیکن پھر بھی ہے. لیکن ظاہر ہے آپ باہر کے ممالک میں رہیں گے تو یہ چیزیں تو آپ کے سامنے آئیں گی. اب اس چیز کے لیے بس دعائیں ہیں، میں اور کیا کہہ سکتی ہوں. مطلب مجھے نا ہمیشہ فیل ہوتا ہے کہ آپ جیسے بات کر رہی ہیں نا، تو میرا ایک دکھ اور درد جو ہے نا ان بچوں کے لیے، کہ ہم نے بچوں کے لیے ان کی بھلائی کے لیے فیصلہ کیا کہ ہم ایسی جگہوں پہ رہیں. لیکن جب ہم نے ان کے لیے فیصلہ کیا تو ہم نے یہ نہیں سوچنا کہ وہ حیا کا جو معیار اور سٹینڈرڈ ہے وہ کیسے مینٹین ہوگا وہاں پہ. وہ نہیں مینٹین ہو سکتا، وہ بہت بری طرح سے شیٹر ہو جاتا ہے. تو ایک تو یہ کہ دعا بہت زیادہ کریں آپ، کہ وہ بچے بیچارے مجبور ہیں، وہ کیا کریں، انہوں نے تو نہیں فیصلہ کیا تھا کہ ہم یہاں پہ آئیں. ان کو تو یہ پیکج ملا ہے پورا، آگے ہیں ہم آپ کو لے کے، تب آپ کی سفرنگ ہے، اب آپ اس سے ڈیل کرنا سیکھیں. دوسری بات یہ کہ جو ایسے بچے سارے ہیں ان کو آپ ویسے بتائیں کہ مطلب حیا کے بارے میں نا بہت بات ہونی چاہیے کہ حیا کیا ہوتا ہے، اور اس کو بہت گلوریفائی کر کے بتائیں. میرے اس پہ کافی لیکچرز ہیں کہ ایون بچوں کے لیے بھی میں نے ایک پوری سیریز کافی پہلے کی تھی یہاں پہ کچھ مدرس کے لیے، کہ ماڈسٹی ان چلڈرن کے نام سے آئی تھنک آپ کو مل جائے گی ہمارے بچے کے یوٹیوب چینل پہ ہی. اس میں نے بتایا تھا کہ بھی کیسے بچوں کے اندر حیا انکلکیٹ کریں، کیسے بچہ اگر کسی کو دیکھتا ہے تو آپ اسے بتائیں کہ کیونکہ ان کو نہیں پتہ، یعنی ہم ان کو اس طرح بتاتے ہیں کہ بیٹا ان کو نہیں پتہ، آپ ان کے لیے دعا کرو، ان کو بھی سمجھ آئے کہ ماڈسٹی کیا ہوتی ہے. پھر یہ کہ غد بصر ان کو سکھایا جائے کہ جب آپ ایسی چیز دیکھتے ہیں اور آپ کو بہت اٹریکٹ کرتی ہے، چاہے چھوٹا بچہ ہی ہے، بہت اپیل کرتی ہے، تو آپ نے اس وقت نظریں جھکانی ہوتی ہیں. دیٹ از وٹ آور دین ٹیلز اس کہ ہم اپنے آپ کو پروٹیکٹ کیسے کر سکتے ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ سینیریو فار چلڈرن. یعنی وہ بیچارے کچے ذہن ہوتے ہیں اور ان بیچاروں کو اس پورے سسٹم کے ساتھ اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. بہت مشکل ہے، پاکستان میں بھی مشکل ہے، یہ نہیں کہ پاکستان میں مشکل نہیں ہے. اکثر لوگ جو ہوتے ہیں پھر وہ جب ویسٹرن کلچرز میں رہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں اچھا پاکستان میں بھی تو دیکھیں ڈرگز بھی ہیں، یہ بھی ہے، وہ بھی ہے. بالکل ہے، ہمارے بچے بھی بہت پریشان رہتے ہیں. لیکن ہمارے بچوں کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ جی ٹھیک ہے جی میرے دوست بھی اگر کچھ کر رہے ہیں ہم بھی کچھ کر رہے ہیں، لیکن سوسائٹی میں سب اس کو برائی سمجھ رہے ہیں، تو وہ پھر ایک اور پرسپیکٹیو سے ان کے لیے چیلنج آتا ہے. لیکن جو بچے آپ کے ساتھ ہیں یہ بہت بڑا چیلنج ہے کہ آپ ان کو حیا کا وہ تصور کیسے دیں. تو بس یہی ہے کہ کنٹینیوس ان پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، اور کنٹینیوس ان کو صحیح ویلیو سسٹم دینے کی ضرورت ہے. اور ایون آپ کو بتاؤں جیسے آپ کو وہاں پہ کرسچن کمیونٹیز، جوئش کمیونٹیز اور بھی بہت کمیونٹیز نظر آتی ہیں جو ماڈسٹی کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں. پھر ماڈسٹی سے ریلیٹڈ اسٹڈیز، ریسرچز آپ کو نظر آتی ہیں. آپ وہ ساری چیزیں اپنے بچوں کے سامنے لے کر آئیں، اس سے بھی پھر آپ کو جو ہے نا بچے آہستہ آہستہ پھر لرن کرتے ہیں. بس وہی بات ہے، اصل تو دعائیں ہیں جو کہ بچوں کو بچائیں گی. جی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کی، سب بچوں کی حفاظت فرمائے. آمین. آمین.
میں آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کے جو ہے نا وہ وقت میں برکت ڈالے, آپ کی نیکیوں میں. مجلس سے خاتمے کی دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ڈاکٹر صاحبہ, اگر کچھ کلوزنگ میں کچھ 2-3 جملے ہمارے رہنمائی کے لیے, کچھ موٹیویشن کے لیے کہنا چاہیں تو. میں جیسے میں کہہ رہی تھی ابھی آپ کو کہ مجھے ان بچوں پہ ترس آتا ہے, تو مجھے آپ ماؤں پہ بہت پیار بھی آتا ہے. میں ہمیشہ سوچتی ہوں جو بھی مائیں بہت پریشان ہوتی ہیں اور وہ پیرنٹنگ کے لیے, اب دیکھیں میں خاص طور پہ یہ کہتی ہوں, یہ جو جتنی مائیں اس وقت اس فورم میں پریشان ہیں وہ کوئی دنیاوی حساب سے نہیں پریشان, وہ دین کے حساب سے پریشان ہیں. تو میں ان کو پھر ہمیشہ کہتی ہوں کہ مجھے آپ لوگ اتنے پیارے لگ رہے ہوتے ہیں کہ آپ لوگ کتنے پریشان ہیں اپنے بچوں کے لیے کہ ہمارے بچے دین پہ چلیں, ہمارے بچے نماز پڑھیں, ہمارے بچے ان کلچرز میں رہ کر اپنے دین, اپنی آئیڈینٹی کو نہ کھو دیں. تو اللہ تعالیٰ کو آپ پہ کتنا پیار آتا ہوگا نا کہ آپ کتنی اسٹرگل سے گزر رہے ہیں, کیونکہ اللہ نے آپ کا رزق لکھا ہوا تھا, اس لیے وہاں پہ آپ پہنچ گئے ہیں. تو میں تو آپ کو دعائیں دیتی ہوں, اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ضرور آپ لوگوں سے کوئی بڑا کام لینا ہوگا. بس آپ اللہ سے بہت زیادہ کنیکٹ ہوں اور اپنے رب سے بہت دعائیں مانگیں کہ کوئی بھی مشکلات جو ہے نا اللہ تعالیٰ آپ سب کو ان سے بچا کے رکھے. آمین ثم آمین, آمین ثم آمین. آپ سب کا بہت شکریہ کلاس کو جوائن کرنے کا, سیشن لینے کا. انشاءاللہ ہم ڈاکٹر صاحبہ سے اس امید پر خدا حافظ کہتے ہیں کہ آپ سے جلد دوبارہ ملاقات ہوگی. انشاءاللہ. سب کو آپ کو شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.